ایسے تھے جو یہاں کی فوج تھی. سنو, یہاں کی جو فوج تھی, فوج نے بھی اچھا یہاں لوگوں کے ساتھ سلوک کیا. لوگ بھی تھے خراب, یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ فوجی تھی, کچھ لوگ بھی تھے اور کچھ فوج بھی تھی ایسے. پھر کچھ جو کچھ لوگ جو اپنی مجبوری کی وجہ سے ملٹنٹ بن گئے, کوئی کچھ بن گئے, مانو ملٹنٹ بن گئے بھی, جو لوگ ملٹنٹ بنے انہوں نے آدھوں نے اپنے گھر بنائے تو آدھوں نے اچھا کام کیا. ہو گئے نا دو دو سائڈ ہو گئے. کچھ ملٹنٹ ایسے بن گئے کہ جنہوں نے اپنے گھر بنائے, کچھ لوگ ملٹنٹ تھے جو جنہوں نے سچائی پہ یا وہ شہید ہو گئے. شہید کیسے ہوئے؟ اگر میرے میرا اپنا اگر کوئی رشتے دار مر گیا, میرا بھائی مر گیا, تو اس کو بھائی کی وجہ سے پھر ہتھیار اٹھانا پڑا, مجبوری میں اٹھانا پڑا اس کو, کیونکہ جو کام اس نے کیا وہ مجبوری کی وجہ سے کیا. تو ایسے ہی تو ان دنوں میں چھوٹا تھا تو میں یہی دیکھتا تھا, تو آرمی آ جاتی تھی ایک دم, بس اٹھا لے جاتی تھی, ایک سائڈ ہو جاؤں, یہ ہو جاؤں, پورا رات دن بیت جاتا تھا ایسے. تو آج پھر بھی میں کہتا ہوں کہ آج حالات سدھر گئے, جو حالات جو ہیں پھر بھی تقریباً نہیں آتا ہوگا تب. اس ٹائم تو کہاں آتے تھے, اس ٹائم ایسا تھا لوگوں کے پاس جو تھا مانو کسی کا کھیتی باڑی تھا, کسی کا کچھ تھا. آج تو پھر بھی شکر اللہ کا ہے کہ مانو ہر ایک کو اپنا اگر کوئی کچھ نہ کچھ مزدوری ہے اور کام ہے, کسی کو کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت اپنا ہے. اس سے پہلے یہ نہیں تھا, اس لیے یہاں کے حالات ہو گئے ایسے, ورنہ کشمیر جیسی کوئی جگہ ہی نہیں. ہم کیسے اچھے کیسے ہو گئے؟ نہیں, لیڈروں کی وجہ سے, لوگوں نے لوگوں یہ لوگوں کی سدھا سے, لوگوں نے خود سوچا, یہ لوگوں نے خود سوچا. یہ نہیں, ابھی دیکھو جو لوگ منسٹر یہاں کے ہیں ان کو کیا ہے, وہ الیکشن جیتیں گے, ایک آئے گا وہ ایک دوسرے کے پیچھے لگیں گے, لگیں گے کہ نہیں لگیں گے, وہ کر دیا وہ کر دیا. تو مزدور جو ہے مزدور کو وہی مزدوری ملے گی, مزدور کو اور کوئی لاکھ روپیہ تو نہیں کہیں سے آیا, دو لاکھ نہیں آیا, پانچ لاکھ نہیں آیا, مزدور کو اپنا وہی 100 یا 200 یا 300 آیا. میں جیسے یہاں پہ کام کروں گا, اگر میں نے پڑھا نہیں ہے میں کام کروں گا یہاں پہ آ کے 200-300 اپنا لے جاؤں گا یا 500 لے جاؤں گا, میرا دن چلتا ہے ایسے ہی چلتا ہے. جو ابھی جو جس کا نوکری ہے, نوکری والا تو اس کو چاہے وہ کمائے یا مر کے بھی اس کو پے ملتا رہے گا, ہے کہ نہیں ہے, یا 5 لاکھ یا 10 لاکھ. جو مزدور ہے اس کو کیا, وہ مر جائے گا, اس کو اس کی بیوی بچوں کو وہ کون دیکھے گا؟ جیسے پہلے ملٹنٹ آ جاتے تھے, آج کیوں نہیں آ رہے؟ یہ بھی ایک سوچ ہے نا انسان, یہاں پر وہ نہیں ملے گا نا, ساتھ نہیں ملے گا, یہی بات ہے نا, یہاں لوکل ساتھ نہیں ملے گا, لوکل والوں کو ساتھ دینے میں بھی روٹی نہیں ملتی, تو ابھی کم سے کم یہی بات ہوگی, اس لیے شانتی ہو گیا. سرکار نے ایسا کیا کیا کہ اب حالات بہتر ہیں؟ سرکار تھوڑا بہت اپنا اپنی طرف سے وہ بھی کرتی ہے, کچھ لوگ اس میں بھی گدار لوگ ہیں جو آدھے لوگ بولتے ہیں کہ حالات ٹھیک ہونے چاہیے, آدھے لوگ بولتے ہیں نہیں ہونے چاہیے, ان کا اپنا چلتا ہے. تو غریب ہر ایک کو اپنی اپنی سوچ. تمہارے حساب سے اب اب استھتی اچھی ہے اور اچھی اچھی ہو اور اچھی ہو سکتی ہے؟ ہو سکتی ہے اگر اس میں ہم مل کے رہیں, سبھی لوگ اوپر سے بھی دونوں ملکوں کو ایسا مل کے چلے نا, تبھی رہ سکتی ہے. ابھی تمہارے حساب سے کیا سمسیا ہے؟ ابھی میرے حساب سے بالکل ٹھیک ہے. اچھا, اب کوئی سمسیا نہیں ہے؟ ابھی جانے کا ٹائم کتنا؟ اچھا, ابھی کچھ نہیں. تمہارے پاس جانے والے؟ جی ابھی ٹورسٹ بہت ہیں, ابھی اوپر ہیں اس سائڈ میں, ابھی وہ پا رہے ہیں بہت سے.